This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Welcome back to Live Wire Transmission. ناظرین اس سیکشن میں ہم بات کرتے ہیں مختلف سیکٹرز پہ آج کل ہم دو سیکٹر پہ بہت زیادہ امفیسس دے رہے ہیں ایک ہے ٹیکسٹائل اور دوسرا ایگریکلچر اب ہم بات کریں گے ٹیکسٹائل کے بارے میں ناظرین ٹیکسٹائل سیکٹر کے حالات بڑے خراب ہیں اور یہاں تک ہوا ہے کہ اب ایپٹما اور جو ان کی گارمنٹ مینوفیکچرنگ کے گروپس ہیں وہ بار بار گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کبھی کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایون پلینگ فیلڈ دے دو کبھی کمپلین کرتے ہیں کہ جی ان کا جو اپروڈ ریفنڈ آرڈر ہے وہ ریفیوز ہو رہا ہے ایف بی آر کی طرف سے اور بہت بڑی بڑی رقمیں جو ہیں ان کی پھنس گئی ہیں تو دے آر لیکنگ ورکنگ کیپٹل اینڈ مینی مینی تھنگس آر کلوزنگ ڈاؤن آج ہی کی ایک اور خبر ہے کہ 221,000 لومس جو ہیں وہ بند ہو گئیں کیونکہ جو یہ جو سلسلہ ہے ریفنڈ وغیرہ نہ ملنے کا وہ وہاں تک جا کے افیکٹ کر رہا ہے اور بری طرح سے جو ہے یہ پوری انڈسٹری جو ہے ہماری ٹیکسٹائل کی امپیکٹڈ ہو رہی ہے اس سے بات کرنے کے لیے ہم نے مدر صاحب کو دعوت دی ہے جو کہ چیئرمین ہیں آل پاکستان سلک اینڈ رائن ایسوسیشن کے مدر صاحب آپ کے تعارف کی ضرورت نہیں ہے ایوریبڈی نوز یو اور یہ جو آج کل آپ لوگ اپیل پہ اپیل کرتے جا رہے ہیں اس میں آپ کا بھی شاید ایسوسیشن شامل ہے کیونکہ پی کیا ہے وہ پی جی پی جی ایم ای اے اس میں آپ بھی شامل ہیں جی بالکل ہیں لیکن یہ پاکستان گارمنٹ مینوفیکچرنگ ایسوسیشن ہے جو پی جی ایم ہے تو لیکن آپ کا بھی ایسوسیشن اس جی بالکل ہم تو اس چیز کے بالکل جو گورنمنٹ اس ٹائم ایکسپورٹروں کے ساتھ جو ہے وہ سوتیلے پن کا سلوک کر رہی ہے اور آپ دیکھیں کہ ہر ملک کی جو اکنامی ہے وہ ایکسپورٹ پہ چلتی ہے اور ہمیں ہماری گورنمنٹ کو فرام لاسٹ تھری ایئر بڑا فخر تھا کہ ہماری جو فورن ریمیٹنس ہے وہ ہماری ایکسپورٹ سے زیادہ ہے لیکن ایک سال سے انفارچونیٹلی وہ فورن ریمیٹنس بھی جو ہے بہت کم ہو گئی ہے اور ہم جو پچھلے سال اناؤنس کیا تھا کہ ہم اگلے سال سروائیو کر لیں گے اور آئی ایم ایف کو ہم گڈ بائے بول دیں گے آپ دیکھیں دبئی میں بھی آئی ایم ایف سے نیگوسیشن ہوئی ہے اور ابھی امریکہ جا رہے ہیں وہاں بھی نیگوسیشن ہو گئی کہ ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیشٹ ہے وہ دیکھیں آپ کے تقریباً سمجھیں 23.39 بلین پہ پہنچ گئے جو کہ 38% ہے تو آپ اس کو ہم کیسے فلفل کریں گے ہم دوبارہ اپنی جھولی پھیلا کے آئی ایم ایف ایشین ڈیولپمنٹ بینک ورلڈ بینک ان کے پاس جائیں گے یا چائنا آج کل بڑا اچھا سورس ہو گیا اور ابھی ہم نے ایک یورپین قرضہ چائنا سے لے کے ادا کر دیا 750 بلین جناب ایک سے لے کے ادا کر دیا اب ایک سے وقت تو دوسرے انٹرسٹ ابھی تو دیکھیں ہمارے جو آپ نے دنیا کے مہنگے ترین آپ نے لون لیے ہیں یورو بانڈ اور ڈالر بانڈ کی صورت میں وہ جب آنے والے سال میں ڈیو ہوں گے تو آپ سوچیے ہمارا کیا حشر ہوگا ہم وہ کہاں سے دیں گے ہم پہلے ٹریڈ ڈیفیشٹ پورے کریں گے سرکلر ڈیپٹ پورے کریں گے کہ ہم اور لون لے کے پچھلے لون اتاریں گے اچھا یہ جو چائنا سے اتنی بڑی رقم لی جا رہی ہے 62 بلین کی بات ہو رہی ہے اس پہ بھی ٹھیک ٹھاک سود ہے اور انشورنس پریمیم ہے اور اس کا بھی کاسٹ جو ہے وہ بڑا ہیوی ہوگا اتنا ایڈیشنل جو قرضہ آ رہا ہے یہ کیسے ریپے ہوگا یہ تو بڑا سچویشن خراب ہوتی چلی آپ اپنی پراپرٹیز بیچیں گے اپنے شہر بیچیں گے اپنی جگہیں بیچیں گے آپ دیکھیں اتنا وادیلا مچایا جا رہا ہے سی پیک ہر پروونس اٹھ کے شکایت کر رہا ہے جی اکنامک کوریڈور میں ہماری کہاں جگہ ہے ہماری انڈسٹریل اسٹیٹ کہاں بنے گی ہمیں جگہ الاٹ کریں ہمیں اس کا پارٹ بنائیں تو یہ جوک نہیں ہے تو کیا ہے کہ جو پہلے انڈسٹری ہے جس کو نہ پانی مل رہی ہے نہ بجلی مل رہی ہے نہ گیس مل رہی ہے پہلے اس کو تو سروائیول کریں آپ دیکھیں ابھی خود ہی آپ پروگرام میں بتا رہے تھے کہ اتنی ساری انڈسٹری بند ہو رہی ہے تو جب آپ اتنے سارے اور انڈسٹریل زون بنائیں گے تو وہاں کس چیز کی انڈسٹری لگے گی پہلے جو انڈسٹری لگی ہوئی ہے انہیں تو سروائیو کریں انہیں تو بینیفٹ دیں انہیں تو چلانے کی کوشش کریں انہیں بجلی پانی گیس تو دیں جب وہ نہیں چلے گی تو مذاق نہیں ہے کیا ہے کہ آپ اور اگر 20-25 انڈسٹریل زون بنا رہے ہیں تو اسے زمینوں کی خرید و فروخت ہوگی وہاں پہ جس نے پہلے ہی ہماری بزنس کمیونٹی کو زمینوں کی خرید و فروخت نے تباہی کے کنارے پہ پہنچا دی ہے اچھا یہ جو ایک آپ لوگوں کی ڈیمانڈ آتی ہے ایپٹما اور یہ گارمنٹ ایسوسیشن کی طرف سے ایون پلینگ فیلڈ کی جو آپ لوگ بات کرتے ہیں کہ انڈیا بنگلہ دیش وغیرہ میں شاید بجلی گیس سب چیز سستی ہے
इसलिए हम उनसे कम्पीट नहीं कर पाते। सर्वाइव कैसे करेंगे जब देखें मेन, पहले मेन जो होता था रॉ मटेरियल, आज का मेन रॉ मटेरियल है इलेक्ट्रिसिटी। जिस इंडस्ट्री का बिल आज से 10 साल पहले 20,000 आता था, आज उसका बिल 20 लाख रुपए आ रहा है। तो जब आपका मेन रॉ मटेरियल इलेक्ट्रिसिटी होगी और इंडिया बांग्लादेश में वो सस्ती होगी और अपनी एक्सपोर्ट पे उसके बावजूद सब्सिडी पे करेंगे, तो उनकी एक्सपोर्ट होगी, हमारी चीज़ एक्सपोर्ट होगी। आपको GSP प्लस मिला तो मीडिया ने भी, आपने भी बड़े लंबे चौड़े प्रोग्राम किए, 6 महीने तक तारीफें ही तारीफें चलती रहीं। आज इस बात को 3 साल हो गए, आप देखें यूरोपियन यूनियन को हमारी एक्सपोर्ट कितनी गिर गई, बढ़ने के बजाय या इक्वल रहने के बजाय नीचे आ गए हम GSP प्लस मिलने के बावजूद। उसकी रीज़न है कि हम आउट ऑफ कॉस्ट हो गए। उस वक्त ये शोर मचाया जाता था इससे पहले कि जी बांग्लादेश के ऊपर कोई ड्यूटी नहीं, हम पे ड्यूटी है, इसलिए बांग्लादेश आगे निकल गया। अब वो ख़त्म भी हो गया, फिर भी बांग्लादेश आगे चला जा रहा है और हम नीचे, क्योंकि वहाँ गैस सस्ती है, बिजली सस्ती है, लेबर रिलेटिव भी सस्ती है। और आपके यहाँ क्योंकि टैक्सेस इतने ज़्यादा हैं, GICD जो लगा हुआ है इस पर गैस पे 200 रुपये का लगा हुआ है, उसकी वजह से गैस यहाँ बहुत महंगी है कंपैरेटिवली, अगर आप चाइना से कंपेयर करें, कहीं और से करें। तो ये जो टैक्सेशन का निज़ाम है कि हर चीज़ बिजली पे और गैस ही पे सारा टैक्स लगा दो, ये सबसे बड़ा क्लियर है मेरे ख्याल में। तो गवर्नमेंट को देखें, हमारी गवर्नमेंट को बहुत बड़ा चांस मिला था इस नवाज़ गवर्नमेंट को, नून लीग गवर्नमेंट को, कि पेट्रोल आपका $130 से 37 तक आ गया था। तो इतना लंबा गैप था कि आप अपने फॉरेन रिज़र्व बहुत अच्छे तरीके से बढ़ा सकते थे, मेंटेन कर सकते थे, क्योंकि इतना बड़ा जो है एक किस्म का छक्का गवर्नमेंट को मिल गया कि आप इतना नीचे आ गया, क्योंकि आपकी सारी जो डॉलर्स फॉरेन एक्सचेंज था वो पेट्रोलियम के बिलिंग में आपका खर्च हो जाता था। तो आप देखें कि ये तो फाइनेंस मिनिस्ट्री का काम है ना, किस तरीके से इसको मैनेज करती है। तो इन 3 सालों में जो पेट्रोल का बेनिफिट मिला गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, वो आवाम तक पहुंच ही नहीं सका, किसी को पहुंच ही नहीं सका, इलेक्ट्रिसिटी देखिए महंगी हो रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कंट्रीब्यूशन का, बहुत कुछ सीखने को मिला। नाज़रीन ये था आज का हमारा शो, इंशाल्लाह फिर मंडे को हाज़िर होंगे।